भाइयों, तफसील में जाने से पहले मैं तमहीदन कुछ बातें अर्ज कर दूं कि सही बुखारी में हदीस है इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 6474 और मिशकात में भी मौजूद है 4812। बुखारी में 6474, मिशकात में 4812। बड़ी मशहूर हदीस है कि इमाम कायनात सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन शफीउल मुज़निबीन रहमतुल्लिल आलमीन सैयदुना व मौलाना इमाम आज़म मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मुझे दो चीजों की गारंटी दे दे, जमानत दे दे, नंबर एक अपनी जुबान की और नंबर दो अपनी शर्मगाह की, तो मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे जन्नत की जमानत देता। बहुत बड़ी जमानत है, जन्नत की गारंटी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझसे ले लो अगर तुम अपनी जुबान की और अपनी शर्मगाह की हिफाजत करो। लिहाजा ये शर्मगाह की हिफाजत के पॉइंट ऑफ व्यू से आज मेरी बाकी सारी डिटेल गुफ्तगू मौजूद इस हवाले से इंशाल्लाह रिकॉर्ड होगी। इधर जितने भी भाई मौजूद हैं तकरीबन 80 के करीब लोग, इस हक बात को लोगों तक पहुंचाएं, और वीडियो में तो अल्हम्दुलिल्लाह हजारों लोगों तक ये चीजें पहुंचती हैं और इंशाल्लाह पहुंचेंगी, तो मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि चूंकि अब ये थोड़ी सेंसिटिव गुफ्तगू है, जाहिर है कि सेक्स के ऊपर जब भी डिस्कशन होगी तो एक सेंसिटिव इशू होता है, और मैंने वो उसके सेंसिटिविटी को प्रेजेंट करने के लिए ये रेड कलर का पीछे बैकग्राउंड लगाया ताकि जब लेक्चर सामने आए तो मुझे भी याद आ जाए कि ये सेंसिटिव लेक्चर। तो अब जाहिर है कि ये लेक्चर हर मुसलमान मर्दों औरत की जरूरत है, तो मैं इस कॉन्टेक्स्ट में रिक्वेस्ट करूंगा कि इस लेक्चर को जो लोग वीडियो के विसातत से देखेंगे या बाद में रिकॉर्डिंग के बाद किसी को दिखाना चाहें तो उसमें एक रिक्वेस्ट ही है कि फैमिली के साथ बैठ के इस वीडियो को ना देखें, लड़के जो है वो लड़कों में बैठ के देखें, लड़कियां लड़कियों में बैठ के देखें, ताकि इस हवाले से कोई इशू ना हो। बाज़ुकात ऐसे अल्फाज जाहिर है वो मतलब आएंगे, वो अल्फाज मेरे कोई जाती तो नहीं है, वो तो ऑन द बिहाफ ऑफ गॉड एंड हिज प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम बयान कर रहे हैं, वो सारी चीजें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की हैं, तो उनको बयान करने में कोई हर्ज नहीं है। और आज आपको अहदीस की सेंसिटिविटी से अंदाजा होगा कि ये कितना अहम तरीन मसला है, और खुसूसन आजकल जबकि सोशल मीडिया का फितना मुसलमानों को अपनी लपेट में ले चुका है, जो कि ओनली प्रैक्टिसिंग रिलीजन है ऑन द फेस ऑफ अर्थ इस्लाम, उनको भी अब इस एतबार से मुसलमानों को भी इस बेहयाई के फितने में डाला जा रहा है। तो आजकल तो लोगों के पास किताबें पढ़ने का टाइम नहीं है, उलमा की तकरीरों का टाइम नहीं है, वैसे भी वो इस किस्म की बातें बेचारे पब्लिक के डर से करते भी नहीं है, तो बहरहाल ये चीजें रिकॉर्डिंग में आएगी तो इंशाल्लाह हजारों लोगों हजारों लाखों लोगों के लिए हिदायत का सबब इंशाल्लाह बनेगी। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हक बात कहने की और इस पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। भाइयों, ये जो सूरतुल मोमिनून की 11 आयात शुरू की आई, इनमें 3 आयात आयत नंबर 5, 6 और 7 में जो सेक्स का डिसिप्लिन है इस्लाम का उसके ऊपर एम्फसाइज किया गया। औजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वल्लदीना हुम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून। अहले ईमान की निशानी यह है कि वो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं, और फिर साथ ही इरशाद फरमाया गया 2 एक्सेप्शंस हैं, इल्ला अला अज़वाजिहिम सवाए अपनी बीवियों के, औ मा मलकत ईमानुहुम या फिर उनके हाथ का माल जो कनीजें हैं लोंडियां हैं वो, फइन्नहुम गैरु मलूमीन तो फिर इस मामले में बेशक उनके ऊपर कोई गिरफ्त नहीं है। फमन इब्तगा वरा अज़ालिक और जो कोई इन दो रास्तों के अलावा कोई भी रास्ता इख्तियार करेगा, कोई भी तीसरा रास्ता, फउलाइका हुमुल आदून तो ऐसे लोग अल्लाह की हदों से फलांग जाने वाले हैं, अल्लाह की हदों को तोड़ने वाले हैं। वलियाउदु बिल्लाहि तआला। भाइयों, इन आयात से बिल्कुल वाज़ह हो गया कि अहले ईमान की शर्मगाहों का जायज इस्तेमाल सिर्फ अपनी बीवियों और अपने हाथ का माल लोंडियों और कनीजों के साथ है, जो जंगी कैदी होती हैं, और वो भी सब औरतें नहीं, ऐसी औरतें कि जो जंग में मुसलमानों के साथ लड़ने के लिए आई होती हैं। अब ये एक डिटेल से अलग टॉपिक है, चूंकि ये ऑब्सोलीट हो चुका है इस वक्त काफी हद तक ये मामला, इसलिए लोंडियों के हवाले से मैं आज डिस्कशन नहीं करूंगा इस पर, तो अलादा से फिर 1.5-2 घंटे चाहिए। बहरहाल किसी को शौक हो तो इस हवाले से एक्सक्लूसिव काम, उम्मत लेवल का काम
ایک شخص نے کیا ہے اور وہ ہے مولانا مودودی رحمہ اللہ المتوفا 1979 عیسوی. انہوں نے اپنی ینگ ایج میں جب ان کی عمر صرف 22 سال تھی, میری الحمدللہ اس وقت 39 سال ہونے والی ہے اور لیونر ایئرز کے اعتبار سے 40 سال ہو چکی ہے, 22 سال جس وقت ان کی عمر تھی انہوں نے کتاب لکھی الجہاد فی الاسلام, جس پہ تقریر ڈاکٹر اقبال نے لگائی تھی اور انہوں نے کہا کہ یہ شخص مستقبل میں مسلمانوں کو لیڈ کرے گا اور واقعی لیڈ کیا. تو الجہاد فی الاسلام میں انہوں نے جو لونڈیوں کا کانسیپٹ ہے, اور اس حوالے سے پوری دنیا میں فتنہ ہمیشہ اٹھایا جاتا ہے, آج کل کچھ ویڈیوز بھی آئی ہیں مجھے بھی کافی لوگوں نے بھیجی, وہ غیر مسلم ہے اس وقت مرتد ہو چکا ہے, مسلمان تھا 16 سال تک وہ مسلمان رہا, اس کے بعد وہ ارتداد کا شکار ہوا اور اس نے مسئلہ ہی یہ لونڈیوں والا اٹھایا ہے, حالانکہ وہ بالکل آؤٹ آف کانٹیکسٹ کچھ چیزیں کچھ اور ہیں ان کو بگاڑ کے پیش کیا جاتا ہے. پر الجہاد فی الاسلام پڑھے مولانا مودودی کی کتاب. اس حوالے سے جو ایران کے اہل تشیع نے فتنہ اٹھایا ہے نکاح متاع کا, یا سعودی عرب کے اہل سنت علماء کی طرف سے, اہل حدیث کی طرف سے, یہ میں سعودیہ کے اہل حدیث کی بات کر رہا ہوں, باقیوں انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کے اہل حدیث کی بات نہیں کر رہا, انہوں نے نکاح مسیار کے نام سے, آپ نام ہی دیکھیں نکاح مسیار, آسانی والا نکاح, نکاح متا, متا کہتے ہیں نفع اٹھانے والا, تو بالکل انہوں نے بس نام چینج کیا, بلکہ اگر مجھ سے پوچھیں تو نکاح مسیار جو ہے وہ نکاح متا سے بھی بدتر ہے. نکاح متا کے اندر تو نکاح کرتے وقت طے کیا جاتا ہے کہ میں تم سے 3 دن کے لیے یا 3 مہینے کے لیے نکاح کر رہا ہوں. نکاح مسیار میں مفتی اعظم سعودی عرب جو 66 سال تک رہے, ابن باز رحمہ اللہ, اللہ تعالیٰ ان کی غلطیاں معاف کرے کہ جو اتنا بڑا بلنڈر وہ کر کے گئے, انہوں نے یہ فتویٰ دیا کہ جو سعودیہ کے بچے پڑھنے کے لیے فورن ملکوں میں گئے ہیں تو وہاں جا کے عورتوں کے ساتھ شادیاں کر لیں, ان کو بتائیں نہ کہ کتنے عرصے کے لیے رکھنا ہے, بس یہ کریں کہ جتنے عرصے کے لیے تعلیم ہے اپنے ذہن میں سوچ لیں کہ ان کے بعد طلاق دے دیں گے. حالانکہ نکاح کا مقصد تو خاندانی ایک نظام کو وجود بخشنا ہے, نہ کہ شہوت کی تسکین ہے, اس کو تو بڑا کنڈیم کیا گیا اسلام کے اندر. تو بہرحال انہوں نے کہا کہ جی وہ نکاح متا میں تو طے کیا جاتا ہے, نکاح مسیار میں جو ہے وہ ذہن میں سوچا جاتا ہے, غرر اور دھوکے والا معاملہ کیا جاتا ہے, یہ دونوں قطعاً حرام ہے. نکاح متا کسی حد تک موجود تھا, بخاری اور مسلم میں احادیث موجود ہیں, اور بخاری اور مسلم میں ہی مولا علی علیہ السلام سے احادیث موجود ہے کہ قیامت تک کے لیے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا. تو یہ علماء یہود کا کردار ایسے علماء ادا کرتے ہیں, خواہ اہل سنت میں ہو خواہ اہل تشیع میں, جو اصحاب سبت والا معاملہ ہوا مچھلیوں کے شکار والا, اس طریقے سے انہوں نے یہ جو ہے نکاح انٹروڈیوس کروائے ہیں. اس حوالے سے میرا ایکسکلوسیو کلپ بھی ہے تقریباً 8 منٹ کا, وہ 50,000 سے زیادہ لوگ یوٹیوب پہ دیکھ چکے ہیں, اس کے علاوہ بھی بڑا عام ہوا میرا جو قرآنک لیکچر نمبر 52 تھا 2011 میں ریکارڈ ہوا تھا, 8 سے 5 سال پہلے, اس میں ایک کلپ کاٹ کے چڑھا ہوا ہے. آپ اگر لکھیں یوٹیوب پہ جا کر شیعہ کا نکاح متا اور سنی کے نکاح مسیار کی حقیقت, آپ یہ رومن میں لکھیں, بلکہ آپ شیعہ کا نکاح متا یہ لکھ دینا تو میرے ہی کلپ ٹاپ پہ کھلے گا, کیونکہ سب سے زیادہ کلپ وہی دیکھا گیا. تو میں نے اس کے اندر جو ہے وہ اس پوائنٹ آف ویو سے گفتگو کی ہے, آج میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. بھائیو ان 3 آیات کی روشنی میں سورۃ المومنون آیت نمبر 5 سے لے کر 7 تک بالکل اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرما دیا کہ شرمگاہ کا استعمال ایک مسلمان مرد اور عورت میاں بیوی کے ریلیشن شپ میں یا لونڈیوں والے معاملے میں ہو سکتا ہے. تو بھائیو جو شرمگاہ کا استعمال ہے صرف 2 صورتوں میں جائز ہے, اس میں سے بھی اب ایک صورت ہی پریکٹیکلی باقی رہ گئی ہے, وہ بیویوں کے ساتھ اور دوسرا لونڈیوں کے ساتھ. تو اس سے یہ چیز بھی اس کے اندر امپلائیڈ ہے کہ اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہوں گی شرمگاہ کے استعمال کے پوائنٹ آف ویو سے وہ جائز نہیں ہوں گی, اور اس میں ٹاپ آف دا لسٹ چیز جو ہے وہ یہ مشت زنی والا ایشو ہے, جو نوجوان مردوں کے اندر ایک فتنہ پایا جاتا ہے ہینڈ پریکٹس کا, اس کی بھی حرمت اسی کے اندر امپلائیڈ ہے. یعنی کوئی مرد جو ہے وہ اپنے ہاتھ سے منی نکالے اور اپنی شہوت کی تسکین کرے, ولاعوذ باللہ تعالی, اور اسی قسم کے ایشوز فیمیلز کے اندر بھی پائے جاتے ہیں, اس کی ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, اشارتاً بات ہی کافی ہے. تو
اسی کانٹیکسٹ میں بعض علماء کی طرف سے آج کل کے کچھ جدید علماء ہیں ان کی طرف سے فتاوا اور کچھ بزرگوں کے فتاوا پیش کیے جاتے ہیں، وہ سب کے سب بے سند اور فضول قسم کے فتاوا ہیں. کوئی بھی فتویٰ جو کتاب و سنت کے واضح دلائل کے اگینسٹ ہوگا وہ قطعاً ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا، خواہ وہ کسی بڑے سے بڑے امام کا ہو، بڑے سے بڑے فلاسفر کا ہو، بڑے سے بڑے عالم دین کا ہو. اور اسلام کا ایک مزاج ہے حیا کے پوائنٹ آف ویو سے، وہ ہر مسلمان کو پتا ہے، اس میں قطعاً کوئی گنجائش نہیں بنتی اس قسم کے کوئی برے فعل کی کہ کوئی شرمگاہ کے ساتھ اس طریقے سے کھیلے. تو یہ جو شرمگاہ والا معاملہ ہے اور مشت زنی والا جو ایشو ہے میرے بھائیو، یہ نہ صرف حرام ہے، یا چلے کوئی احتیاط کے اندر الفاظ استعمال کریں تو مکروہ تحریمی، بلکہ یہ گناہ بھی ہے، اور گناہ کبیرہ زنا کی طرف لے جانے والا ہے. اس سے روزہ بھی ٹوٹ جائے گا اور روزے کا کفارہ بھی وہ سخت والا 60 روزوں والا ادا کرنا پڑے گا، اور ظاہر ہے کہ غسل بھی فرض ہوگا، اور کسی نہ کسی درجے میں یہ ہاتھوں اور دل کا زنا بھی ہے ولیعوذ باللہ تعالی. چنانچہ اسی کانٹیکسٹ میں ایک بڑی کریٹیکل حدیث ہے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے، صحیح بخاری میں 6612، صحیح مسلم میں 6754، اور مشکات میں بھی 86 نمبر پہ یہ حدیث موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آنکھ کا زنا دیکھنا ہے، کانوں کا زنا سننا ہے، بے حیائی کی باتیں سننا، زبان کا زنا بولنا ہے، فحش گفتگو کرنا، ہاتھوں کا زنا پکڑنا ہے، ٹانگوں کا زنا چل کر جانا ہے، اور نفس تمنا اور آرزو کرتا ہے اور شرمگاہ اس کی تصدیق کر دیتی ہے ولیعوذ باللہ تعالی. تاویل خاص کے اعتبار سے تو یہ زنا کے بارے میں ہے، تاویل عام میں ہینڈ پریکٹس والا جو مشت زنی کا ایشو ہے وہ بھی اسی کے اندر داخل ہے ولیعوذ باللہ تعالی. اب ظاہر ہے کہ اگر اس قسم کی بیماری میں کوئی شخص مبتلا ہے اس کا علاج کیا ہے؟ توبہ کرے اور اللہ کی طرف رجوع لائے. اور اللہ تعالیٰ نے اس حوالے سے ایک نیچرل پروسیس بھی رکھا ہوا ہے، یعنی مردوں کے لیے خصوصاً احتلام کا، نائٹ فال کا ایشو ہے کہ جو ایکسیسو اس طرح کی جو انسان کے جسم کے اندر مادے بنتے ہیں وہ آٹومیٹکلی ایک فزیکل فینومینا آف نیچر کے تحت نکل جاتے ہیں. بہرحال اپنی شہوت کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج تجویز فرمایا، سب سے بڑا علاج، اور وہ ہے نکاح. اور اگر نکاح نہ ہو تو پھر کیا علاج؟ اگر آج کل کے فلاسفرز اور ان جو سو کالڈ بزرگوں کے فتوے مانے جائیں تو وہ تو کہتے ہیں کہ جی آپ نعوذ باللہ جو ہے وہ مشت زنی کر لیں، یہ علاج ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ علاج تجویز نہیں فرمایا. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے، بخاری میں 5066 اور مسلم میں 3398، اور مشکات میں بھی موجود ہے 3080 نمبر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے نوجوانوں کے گروہ، تم میں سے جس کے پاس استطاعت ہے وہ نکاح کرے، یعنی جو فائنینشلی سپورٹ کر سکتا ہے، جس کے پاس اتنا خرچہ ہے کہ معاملات کو لے کر چل سکتا ہے. یہ فائنینشلی میں کیوں کر رہا ہوں؟ وہ حدیث کے الفاظ اس کی حفاظت کر رہے ہیں. اگر کوئی شخص استطاعت نہ رکھتا ہو، اسی حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو اس شخص کو چاہیے کہ وہ روزے رکھے. یہ روزے رکھنا اس کی شہوت کو ٹھنڈا کر دیں گے. اور اسی حدیث میں الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تمہیں استطاعت ہو تو شادی کرو، نکاح کر لو. شادی کرنا نگاہوں کو نیچا کرتا ہے اور شرمگاہوں کی حفاظت کا ذریعہ ہے. اور جو شادی کی استطاعت نہ رکھے، یعنی فائنینشلی، یہ تو نہیں ہے کہ وہ نامرد ہے، نامرد ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کا تو نہ کہہ رہے ہوتے. جو شادی کی استطاعت نہ رکھے وہ روزے رکھے. تو یہ بالکل کلیئر کٹ ہو گیا کہ صرف روزے رکھ کر اس حوالے سے شہوت کو کنٹرول کیا جائے گا، اور کوئی سورس نہیں ہے. اور بھائیو، سوشل میڈیا کے اعتبار سے جو آج کل فتنہ اٹھا ہے، یعنی کمیونیکیشن گیپ ختم ہو چکا ہے فیس بک یوٹیوب کے ذریعے. یعنی پہلے زمانوں کے اندر تو اگر کوئی لڑکی لڑکا آپس میں کسی اعتبار سے رابطہ بھی کرنا چاہتے تھے تو کوئی رابطے موجود نہیں ہوتے تھے، لیکن سوشل میڈیا اتنا بڑا فتنہ ہے کہ کوئی غیر محرم مرد و عورت آپس میں رابطہ کر سکتے ہیں.
اور میں اس پہ کہتا ہوں یہ اتنا بڑا فتنہ ہے کہ اس فتنے سے صحابہ اکرام علیہم رضوان کو بھی نہیں گزرنا پڑا. ان پر قتال کی شکل کا فتنہ آیا, یہ فتنہ پنجابی والا نہیں ہے, یہ عربی والا ہے, آزمائش. لیکن بے حیائی کا جو طوفان بدتمیزی ہے, بلکہ صحیح سونامی جو ہے, اس کا عشر عشیر بھی صحابہ کے دور میں نہیں تھا. کیا اس دور کے اندر صحابہ باہر نکلتے ہوں گے تو 20 فٹ بھائی 50 فٹ کی موبائل کمپنیوں کے اشتہارات لگے ہوتے تھے بے پردہ عورتوں کے؟ اور یہ سوشل میڈیا اور ٹی وی, اس کے جہاں پہ پوزیٹو یوز ہے, یہ نیگیٹو یوز والا جو معاملہ اس زمانے میں تو نہیں تھا. تو اس اعتبار سے غبد بصر بہت ضروری ہے نگاہوں کی حفاظت کرنا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غد بصر کے لیے, نگاہوں کی حفاظت کے لیے, شہوت کو کنٹرول کرنے کے لیے نکاح تجویز فرمایا یا پھر روزے؟ اور میں ایک اور علاج تجویز کر دیتا ہوں اس حوالے سے, پھکی والا علاج, اجتہادن. کیونکہ مجھے اکثر لوگ پوچھتے ہیں, کہتے ہیں جی روزے تو رکھے نہیں جاتے, جی مشکل ہے, گرمی اتنی ہے, وہ اسی لیے تو بتائے گئے ہیں. تو میں ان کو پھر ایک علاج تجویز کرتا ہوں, اینٹی وینم. کوبرا سانپ کاٹ دے تو اس کے وینم کا علاج اینٹی وینم سے ہوتا ہے, جو کوبرے کے زہر سے تیار ہوتا ہے. پھکی والا الزامی فلسفیکل آنسر. میں کہتا ہوں میرے بھائی, مجھے کئی بار فون کرتے ہیں تو پھر میں ان کے ساتھ سیدھا ہو جاتا ہوں, تو پہلے تو ایک دم اس کے ہوش اڑ جاتے ہیں کہ یہ کیا کہہ رہا ہے, کہ جی بڑی کوشش کی ہے لیکن یہ بری عادت چھوٹتی نہیں ہے. میں کہتا ہوں جی بہت آسان طریقہ ہے میرے بھائی, روزانہ آپ نے ایک منٹ کے لیے صرف موم بتی کے اوپر نا, اس کے شعلے کے اوپر آپ نے ہاتھ ایسے رکھنا ہے ایک منٹ کے لیے. تو میں نے کہا انشاءاللہ آپ کی عادت چھوٹ جائے گی. کہتے ہیں جی ایک منٹ کون رکھ سکتا ہے؟ تو میں نے کہا میرے بھائی ایک منٹ آپ اس کی پریکٹس نہیں کر رہے, تو آپ نے تو انشاءاللہ تعالی اس گناہ کی وجہ سے جلنا ہے جا کے دوزخ میں, تو آج سے پریکٹس شروع کریں. اور بخاری و مسلم کی حدیث ہے کہ جو آخرت کی آگ ہے وہ دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ تیز ہے, اس میں تو تلا جائے گا. یہاں تو ہم صرف آپ کو مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ موم بتی کے فلیم کے اوپر صرف ہاتھ رکھ کے ایک منٹ کی پریکٹس تو شروع کریں نا. تو کہتے ہیں نا جناب آگے دیکھی جائے گی جا کے, تو اللہم اجرنا من النار. تو یہ پریکٹس کرنی شروع کریں تو انشاءاللہ تعالی خود بخود صبر نصیب ہو جائے گا. اسی حوالے سے غد بصر جو ہے, نگاہوں کو نیچا کرنا, اور پردے کے حوالے سے میری ایکسکلوسیو گفتگو ہے. یہ جو ویلنٹائن ڈے کا بھی فتنہ اٹھا ہوا ہے, اس پوائنٹ آف ویو سے مسئلہ نمبر ہے 106. کالج اور یونیورسٹیز کے لڑکوں اور لڑکیوں کی ڈیٹس پہ ملاقاتیں اور پردہ اور بے حیائی سے متعلق صحیح احکام و مسائل اہل سنت پاک .com پہ, جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے.